बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन करम, आज दो दिल खराश वाक़या आपके सामने रखूँगा। एक तो ये कि शहबाज गिल के साथ उसका कसूर क्या है। जनाब, उसका कसूर है वो इमरान खान के साथ खड़ा है। उसका कसूर था उसने काली भेड़ों को बेनकाब कर दिया था, और उस सारी सूरत हाल में जिस तरह से उसके साथ तशद्दुद किया गया, उसके प्राइवेट पार्ट पर जिस तरह से तशद्दुद का निशाना उसको बनाया गया, उसको उल्टा लटका कर उसकी आंखों पर पट्टियां बांध कर उसको मारा गया, पीटा गया, जुल्म बर्बरियत की इंतहा कर दी, सिर्फ सच और हक के साथ खड़ा था। आपने इंसाफ का निज़ाम का तकाजे देखने हैं। आप डिफ्रेंशिएट करें कि एक ऐसा वाक़या जिसमें खातून के साथ ज़्यादती की गई, उसके साथ जुल्म बर्बरियत की गई, और वो करने वाला बाप बेटी जो है आज उसको ज़मानत पे रिहा कर दिया है, वो भी सिर्फ चंद मिनट्स के अंदर। ये बड़ा तुम्हारा इंसाफ का निज़ाम। इस पर बात करते हुए इंसाफ के निज़ाम की एक दिल खराश वाक़या जो है नाज़रीन करम पेश आया आज फैसलाबाद में, जिसकी वीडियो जो है वो आप सोशल मीडिया पर देख भी रहे होंगे और वायरल है। मैं वीडियो तो खैर आपको नहीं दिखाऊंगा, लेकिन एक बच्ची आपने देखी जो कि मेडिकल की स्टूडेंट हैं, उस पर जनाब दरिंदा सिर्फ इंसानों ने, जो कि इंसान भी और जानवर कहलाने के भी लायक नहीं है, जनाब उनसे उस लड़की से जनाब उसने जूते चटवाए और उसके साथ जो तशद्दुद किया गया। और एक खातून जो उस बाप की बेटी है, जनाब दोनों बाप बेटी ने मिलकर एक औरत पर, एक बच्ची पर तशद्दुद किया और उसके बाल काट दे, उसकी आईब्रोज काट दी। ये बड़ी अहम डिटेल्स है, मैंने आपके सामने रखनी है। और इस पूरे वाक़ये का बाकायदा तौर पर नाज़रीन किराम आज ड्रॉप सीन हो चुका है। और वो जो लड़का है जिसने तशद्दुद किया, शेख दानिश, जो कि उस लड़की के बाप की उम्र के बराबर है, जनाब उसका किस सियासी जमात से ताल्लुक़ है और उसको किसने ज़मानत पर रिहा करवाया। मैं बता रहा हूँ उसकी ज़मानत हो गई है, उसको किसने ज़मानत पर रिहा करवाया, ये पूरा वाक़या क्या है जिसने नया पिंडोरा बॉक्स खोल कर रख दिया है। आपके सामने कुछ सबूत रखूँगा, कुछ हक़ाइक़ रखूँगा, तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर की जाएंगी। और इसकी कहानी क्या, देखिए खदीजा कौन है, अना शेख कौन है, शेख दानिश कौन है, इन तीनों का फैमिली बैकग्राउंड सब कुछ आपके सामने रखूँगा। और दूसरी जानिब आज शहबाज गिल जो हैं उनकी जनाब हालत जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब होगी, क्योंकि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया कि उसका जिस्मानी रिमांड जो है वो अदालत ने दे दिया, और अदालत ने दिया कि तशद्दुद करो, जुल्म करो इसके ऊपर, तुम्हें कोई नहीं रोकेगा, इसको जान से मार दो। ये पड़ा है, तुम कुत्तों के आगे उसको फेंक दिया, खाए कुत्ता इसको, काटे कुत्ता इसको। नाज़रीन किराम, ये शहबाज गिल की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। इस दफ़ा उसके हवाले से बड़ी अहम इस वक्त खबर सामने आ चुकी है, वो मैंने आपके सामने रखी। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन किराम, जो खदीजा नामी लड़की जो कि मेडिकल की स्टूडेंट थी, और ये लड़की जो है वो यतीम है, बिन बाप के बेटी है, जो है वो बेटी है, और उसके दो भाई हैं, और दोनों भाई जो हैं वो बाहर होते हैं, मुल्क से बाहर होते हैं, अपनी मेहनत मजदूरी जो है वो करते हैं, और अपनी माँ के साथ ये लड़की जो है वो रहा करती थी। तो इसकी दोस्ती जो है वो तकरीबन 2019 में, आज से 3-4 साल कबल जो है वो अना शेख से हो गई, जो कि शेख दानिश की बेटी है। अब अना शेख से इसकी दोस्ती हुई, जो कि उसकी क्लास फेलो थी। अन्ना शेख और खदीजा एक दूसरे की क्लास फेलो थी, और अन्ना शेख फैसलाबाद के एक दरिंदे, जानवर, बेगैरत और एक अमीर शख्स शेख दानिश की बेटी थी। शेख दानिश का बहुत पैसा था, और अन्ना शेख जो है वो ये पहला वाक़या नहीं है। अन्ना शेख जो है वो बज़ाहिर आपको पता है अपने दोस्तों को भी, अपने और सारे उसके दोस्त थे उसको भी अपने घर में लेकर जाती थी, और ज़ाहिर है उसके पास बहुत सारा पैसा था, बहुत सारे वो जो जिस तरह के वो उनको बरगलाने की कोशिश करती थी, और अपने दोस्तों को अपने बाप के आगे पेश किया करती थी अन्ना शेख। और उस सारी सूरत हाल के पेश नज़र शेख दानिश इस कदर घटिया जानवर कहलाने के भी लायक नहीं। ये गलीज़ ख़ानदान जो है वो अपनी बेटियों के साथ मिलकर शराबें भी पिया करते थे, और इनका फैमिली सिस्टम आप देख सकते हैं कि ना इसको बेटी की इसको इज़्ज़त है, ना अपने बेटे की इज़्ज़त है, ना अपनी बीवी की इज़्ज़त है, बल्कि दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर इस गलीज़ और गंदे और घटिया कामों में जो है वो इन्वॉल्व हुए थे। तो नाज़रीन किराम, जो अन्ना शेख है वो बाकायदा तौर पर अपने बाप को लड़कियाँ सप्लाई करती थी, यानी कि ये सप्लायर थी,
اور اپنے باپ کے آگے وہ تحفتاً وہ لڑکیاں رکھتی تھی جس کو وہ تشدد کا نشانہ بھی بناتا تھا, اس کے ساتھ زیادتی بھی کرتا تھا, اور پھر زیادتی کر کے ان کو جی جناب کہیں پھینک آتا تھا. تو انا شیخ کی دوستی جناب خدیجہ سے ہو گئی, اور وہ جو کہ میڈیکل کی اسٹوڈنٹ ہے, آپ ویڈیو جو ہے سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہوں گے, تو خدیجہ جو ہے وہ انا شیخ کے گھر آنا جانا جو ہے وہ اس کا شروع ہو گیا. دائرہ دوستی ہوئی, اور دوستی میں ایسا ہوتا ہے دائرہ, آپ کی اگر دوستی ہوگی تو آپ بھی اپنے دوست کے گھر جائیں گے, یا آپ کا دوست جب آپ کے گھر آئے گا. تو بالکل اسی طرح سے خدیجہ جو ہے وہ اپنے دوست کے گھر چلی جاتی تھی انا شیخ کے. انا شیخ بڑی امیر تھی, تو اس کے باپ کی گھٹیا اور گندی نظر جو ہے اس جانور کی اس خدیجہ پر پڑ جاتی, تو اس کا جو دل ہے وہ ورگلانا شروع ہو گیا. تو اس نے جناب اپنی بیٹی سے اس کا کانٹیکٹ وغیرہ لیا اور اس کے ساتھ کانٹیکٹ کرنا شروع کر دیا, اس کو ڈفرینٹ ریسورسز سے تنگ کرنا, اس کو دھمکانا شروع کر دیا. اور جب دھمکانا اس کو سارا شروع کیا ناظرین کرام, اس کے بعد معاملہ جو ہے وہ مزید خراب ہو جاتا ہے. دیکھیں یہ گھٹیا شخص جو ہے وہ قانون سے بالاتر ہے, اس کو قانون, اس کو انصاف کچھ نہیں کہتا, اس کو ہماری عدالتیں کچھ نہیں کہیں گی, اس کو ہماری پولیس کبھی ریمانڈ پہ نہیں بھیجے گی, کیونکہ اس نے گھٹیا کام کیا ہے. جو اس نظام میں گھٹیا کام کرتا ہے اس کو جناب پھولوں کے ہار پہنائے جاتے ہیں, جو حق اور سچ کے آگے کھڑا ہوتا ہے اس کو جناب تختہ دار پر لٹکا دیا جاتا ہے. یہ ہے آپ کی اسلامی ریاست, یہ ہے آپ کا اسلامی جمہوریہ پاکستان, جو اسلامی جمہوریہ کہلانے کے بھی لائق نہیں ہے. تو اس ساری صورتحال کے پیش نظر یہ شخص جو ہے وہ اپنی ملازموں کو بھی نہیں چھوڑتا. یہ شیخ دانش جو ہے یہ 10-12 سال کی بچیوں کو بھی نہیں چھوڑتا, ان کو بھی جنسی زیادتی کا نشانہ جو ہے وہ بناتا ہے. تو اس کی ذرا پروفائل آپ دیکھیں, یہ پوسٹر آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں, یہ رانا ثناءاللہ کو مبارکباد دے رہا ہے شیخ دانش. آپ اس کا سوشل میڈیا اکاؤنٹس دیکھیں, بھرا پڑا ہے پاکستان مسلم لیگ نواز سے. اس کا تعلق یہ رائٹ ہینڈ ہے رانا ثناءاللہ کا, اور جناب اس کا تعلق تھا رانا ثناءاللہ کے ساتھ جو کہ اس وقت وزیر داخلہ ہیں, اور وہ رانا ثناءاللہ جو اس وقت خانہ کعبہ میں جو حجرہ اسود کو چوم رہا ہے, جو قاتل ہے, جس نے انتہائی ظلم و بربریت کی انتہا کی ہوئی ہے پاکستان میں. جناب وہ 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی, اس کا وہ حساب ہے. وہاں پر وہ خانہ کعبہ کو چوم رہا ہے, اور یہاں پر اس کے رائٹ ہینڈ جو ہیں وہ لڑکیوں کے ساتھ تشدد اور ان کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو ناظرین اکرام, اگر میں اس کی تمام تفصیلات رکھتا ہوں تو یہ ویڈیو وائرل ہوئی تو خدیجہ نامی لڑکی کے گھر پر یہ دھاوا بولتے ہیں, اور انا شیخ جو ہے وہ خدیجہ کو دھمکاتی ہے اور اس کو مارتی ہے کہ تم میرے باپ سے شادی کرو. لیکن وہ لڑکی جو ہے وہ شادی کرنے سے انکار کر دیتی ہے. تو خدیجہ نامی لڑکی جو ہے اس کے بھائیوں کو, جو کہ چھٹی پر آئے ہوں گے باہر کے ملک سے, تو جناب اس کو بھی اغوا کر لیتے ہیں, اور پھر اس کے بھائی کے سامنے خدیجہ سے جو انا شیخ ہے وہ اپنے باپ کے بوٹ بھی چٹواتی ہے, اس کے اپنے جوتے چٹواتی ہے, آئی بروز کو کاٹ دیا جاتا ہے, اس کے بالوں کو کاٹ دیا جاتا ہے. اور شیخ دانش اپنی بیٹی کے سامنے جو ہے وہ خدیجہ کو ہاتھ پکڑ کمرے میں لے کے جاتا ہے, اس کو نیم برہنہ کرتا ہے, اور اس کو وہاں پر زیادتی کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو بہت ساری ایسے معاملات ہیں, میں اس کو تو نہیں آپ کے سامنے رکھوں گا کیونکہ میرا ضمیر اس کو نہیں اجازت دیتا, لیکن بتانے کا مقصد ہے, میں آپ کو کمپیریزن بتا رہا ہوں کہ انصاف کا نظام آپ کا دیکھیں کہاں پر کھڑے ہوئے ہیں آپ, کہ عام سٹیزن کی جو ہے وہ عزت نہیں ہے. اور پھر اس کی ویڈیوز جو ہیں وہ خود شیخ دانش اور اس کے لوگوں نے بنائی, اس کی بیٹی نے بنائی, اور خود وائرل کی گئی کہ ہم تمہیں جو ہے وہ بدنام کریں گے اور ہمارا قانون کچھ نہیں بگاڑ سکتا, جو کرنا ہے کر لو, قانون ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تو آج اس کا باپ جو ہے شیخ دانش وہ ضمانت پر رہا ہو گیا ہے. یہ پڑا ہے آپ کا انصاف کا نظام. اور دوسری جانب اگر آپ کو میں بتاتا ہوں, وہ شہباز گل جو حق اور سچ پر کھڑا ہے, جس کو عمران خان کے ساتھ ہونے کی سزا دی جا رہی ہے, جناب آج اس کو پولیس نے کتوں کے آگے پھینک دیا, آج عدالت نے فیصلہ سنایا کہ شہباز گل کو جسمانی ریمانڈ پر جو ہے وہ پولیس کے حوالے کر دیا جائے. کیوں؟ تشدد کرنا تھا, کیوں اس کو ٹارچر کرنا تھا کہ عمران خان کے خلاف بیان دے دو. تو آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ شہباز گل کے جو وکیل ہیں جناب, اس نے کہا ہے کہ میں وہ تصاویر اور ویڈیوز دکھا سکتا ہوں جس کے پرائیویٹ جو پارٹ ہیں شہباز گل کے, اس پر بھی ان کو تشدد کیا گیا, اور رات کو اس کو الٹا لٹکایا جاتا ہے, اس کی آنکھوں پر پٹیاں باندھ کر پھر تشدد کیا جاتا ہے, پھر اس کے پرائیویٹ پارٹ پر مارا جاتا ہے. یہ آپ کا انصاف کا نظام. ناظرین کرام, اگر ہم اس جگہ ہوں آپ کے ساتھ اور ہمارے ساتھ یہ کیا کریں. وہ شہباز گل جو کہ پرائم منسٹر کا اسپیشل اسسٹنٹ رہ چکا ہے, وہ حکومت میں رہ چکا ہے, وہ عمران خان کا رائٹ ہینڈ ہے, اس کے ساتھ یہ کیا کر رہے ہیں. اور اس ساری صورتحال کے پیش نظر ابھی جو عدالت نے شہباز گل کا 48 گھنٹوں کے لیے جسمانی ریمانڈ دیا, تو اب ان کی حالت جو ہے وہ انتہائی خراب ہو چکی ہے, اور شہباز گل کو DHQ راولپنڈی ہاسپٹل میں منتقل کر دیا گیا ہے. اور میڈیکل آفیسر جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ ان کو فوری طور پر ICU میں لے جایا جائے, ورنہ اس کی جان کو انتہائی خطرہ ہے, شدید خطرہ ہے. اور اگر یہ جان سے چلے گئے, میں آپ کو بتا رہا تھا پہلے کہ شہباز گل کو جان سے مارنے کا پلان ہے, اس کو یہ مارنا چاہتے ہیں, اس کو اتنا ٹارچر کریں گے, اتنا ماریں گے کہ اپنی شخص
کہ شخص جو ہے وہ اپنی موت خود مر جائے گا اور اس کو مارنے کی پوری طرح سے پلاننگ سے. تو یہ ہے آپ تمام تر تفصیلات کہ شہباز گیل جو ہے ہم کو ابھی تک پولیس کے حوالے نہیں کیا گیا کیونکہ اس کی جان کو شدید خطرہ ہے اور وہ ICU میں اس وقت داخل ہو رہے ہیں. تو اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اس چینل کا بھی اپنے لازمی خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.